سوال کے جواب دیتا ہوں اس کا وہ یہ ہے کہ قرآن مجید کیا غیر مسلم کو دے سکتے ہیں تو قرآن چونکہ غیر مسلم عربی نہیں جانتے ٹھیک ہے تو لہٰذا اس کا جو ترجمہ اگر کسی زبان میں ہندی مراٹھی تیلگو ملیالم انگلش پنجابی جو بھی زبان ہوتی بنگالی اگر آپ کو دینے کی ضرورت محسوس بالکل دیجئے اس لیے کہ آپ قرآن کا ترجمہ دے رہے ہیں اس کو قرآن کا ترجمہ پڑھیں گا تبھی تو اسلام سے قریب آئیں گا اسلام کو سمجھیں گا تو لہٰذا اگر قرآن آپ وہ دیتے ہیں اور عموماً ہم ترجمہ ہی دیتے ہیں نا ترجمے کا ہی سوال ہوتا ہے جنرل لوگوں کا تو آپ بالکل دے سکتے ہیں اس میں کوئی مسئلہ نہیں لیکن یہ بات یاد رکھیے بہت سارے لوگ قرآن کا ترجمہ بھی نہیں دیتے ہیں کیوں تو وہ فلاں ہے ایسا ہوں گا ویسا ہوں گا تو میں عام طور سے شروع ایسے ہی کرتا ہوں اس بات کے جواب کو کہ دینے سے کیا ہوں گا وہ تو میں نہیں کہتا ہوں لیکن نہیں دیں گے تو کیا ہوں گا وہ کہہ سکتا ہوں میں دعوت نہیں دینے کا نتیجہ کیا ہو سکتا ہے اس کے خطرات کتنے زیادہ ہے کہ حق بات لوگوں تک نہ پہنچانا تو لہٰذا میں کہوں گا بالکل اس کا جو ہوتا ہے دے سکتے ہیں دینا چاہیے تبھی تو ہم اسلام کی دعوت ان تک پہنچا سکتے ہیں